السلام علیکم ناظرین، ہمارے سیرہ ایچ آر جے ڈی او نیوز ائی آو ہاں. وزیر انڈڑ ایک افسوسناک خبر کا تا گیا آگاہ کندالو دولت پور پی ایس او ڈیپو جے پارکنگ بیٹھل آئل ٹینکر نمبر ٹی ایل ایچ 410 جو ڈائیور افتخار عرف سلطان ولد سردار محمد آرائی ریاض چیما ٹاؤن 12 نمبر تلکو صدق آباد ضلع رحیم یار خار جے کے 23/2020 تے صبح جو 10 بجے دل جو دورو پیو جن جی خبر آل پاکستان آل ٹینکر ایسوسیشن سندھ جے صدر عبدالجبار سو ہو کے پئی تو فورن ایمبولنس گھرائے میت کے کھڑائے سول اسپتال دولت پور آندو قانونی کاروائی پوری کرنے کا پو میت کے کھڑائے ابانی گوٹ رحیم یار خان روانو. ایچ آر جے ڈی نیوز میں فی الحال ایترو ہی. ودی خبر اپڈیٹس لائے ڈسندا رہو ایچ آر جے ڈی نیوز.